रजब शरीफ की 12 तारीख को विसाल हुआ है हुजूर के बड़े प्यारे चचा जान हजरत अब्बास का रदी अल्लाह ताला अन्हु। सैयदना अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ा ही प्यार है और हजरत अब्बास को हुजूर से बड़ा प्यार है। तारीख की बाज़ किताबें बताती हैं कि 3 साल पहले हुजूर से इनकी विलादत हुई, लेकिन प्यार था। और अगरचे वो चचा थे पर महबूब का जो वो अदब करते थे ना, चचा भी थे, उम्र में भी 3 साल पहले दुनिया में आए। किसी ने पूछा, और मशहूर कौल है उनका, किसी ने पूछा आप बड़े हैं कि हुजूर? फरमाने लगे नहीं, बड़े तो हुजूर ही हैं, पैदा पहले मैं हुआ था। ये तरतीब गुफ्तगू की और ये अंदाज अदब का और ये रंग अनोखा उनका। बड़ी जल्दी इस्लाम की रोशनी से आगाह हो गए थे, लेकिन बाज़ हिकमतों के तहत उन्होंने अपने इस्लाम का ऐलान जंग बदर के बाद किया, वरना हर मकाम पर वो दीनी तहरीक के ना सिर्फ ये कि कायल रहे बल्कि सपोर्टर रहे। और मक्का शरीफ में रहते हुए मक्के में जिन गरीब मुसलमानों को तंग किया जाता था उनकी मुआवनत भी करते, सरपरस्ती भी करते, और यहाँ से मुफीद मशवरे भी हुजूर को देते हज़रत अब्बास। बल्कि बड़ा शुरू में जब मदीना शरीफ के लोग हुजूर सैयद आलम अलैहिस्सलाम की खिदमत में आए कि आप तशरीफ़ ले आए हमारे पास, तो हज़रत अब्बास ने उनसे कहा तुम्हें हुजूर की शानों का पता है, अजमतों को जानते हो? महबूब तो अपने कबीले में भी बड़ी शान वाले हैं, अगर तो हिफाजत कर सकते हो तो लेके जाना। तो अहले मदीना ने कहा कि हम जाने कुर्बान करेंगे, बच्चे यतीम कराएंगे, हर चीज़ से बढ़कर हुजूर का ख्याल करें। और फिर जब महबूब ने इनसे मशवरा चाहा कि मदीना शरीफ जाना है, आप क्या राय देते हैं? तो हज़रत अब्बास ने राय दी थी, अर्ज़ की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ना पहले किसी को अपना नुमाइंदा बना के भेजें, वहाँ जब माहौल बिल्कुल ठीक हो जाए तो फिर आप तशरीफ़ ले जाएं। तो इनके मशवरे पर नबी करीम ने हज़रत मुसअब इब्न उमैर को वहाँ रवाना फरमाया। शुरू से कायल थे। और एक और बात, इनकी जो अहलिया हैं हज़रत उम्मे फ़ज़ल, वो जिन्होंने ख्वाब देखा था कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके वजूद का टुकड़ा मेरी गोद में आया है, तो हुजूर ने फरमाया फातिमा के घर रब बेटा देगा, तेरी गोद में खेलेगा। तो इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु फिर हज़रत उम्मे फ़ज़ल रदी अल्लाह ताला अन्हा की गोद में खेलेगी। हज़रत अब्बास की अहलिया हैं और ये नबी पाक की जो ज़ौजा हज़रत मैमूना है, हुजूर की ज़ौजा उम्मुल मोमिनीन, उनकी ये सगी बहन है। और हज़रत उम्मे फ़ज़ल का ये मकाम है कि तारीख़ की किताबें बताती हैं सीरत की कि हज़रत खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा के बाद जिस बीबी ने सबसे पहले कलमा पढ़ा वो हज़रत अब्बास की ज़ौजा है, हज़रत उम्मे फ़ज़ल। और बड़ा प्यार किया नबी पाक से, हुजूर इनके घर में जाके आराम करते, और शहजादे हसनैन करीमैन तो बड़ा ही खेलते हुजूर की चची के घर में जाके। इतनी मोहब्बत जिनसे हो, हमें उनका तारुफ भी ना हो, हमारी वहाँ तक रसाई भी ना हो, हम इन मोहब्बत भरी हस्तियों पे वारी जाएं, कुर्बान जाएं, हमारी औलादें कुर्बान जाएं। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इन्होंने, मैं कह चुका कि बड़ा पहले, बल्कि इमाम बहकी ने तो यहाँ तक लिखा है कि हज़रत अब्बास एक दिन अर्ज़ करने लगे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तो आपकी नबुव्वत की निशानियों का बड़ा पुराना कायल हूँ। महबूब ने फरमाया चाचा किस तरह? तो अर्ज़ करने लगे या रसूल अल्लाह आप पंगूड़े में थे, आप जिधर जिधर उंगली का इशारा करते थे चांद भी उधर उधर ही चलता चला जाता था, चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते महद में, क्या इशारों पर चलता था खिलौना नूर का। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अर्ज करने लगे मैं तो उस दिन का कायल हूँ, बदर में जबरदस्ती लाए गए थे दबाव डाल के, और हुजूर ने यहाँ से आबा से कहा था मेरे चचा को कुछ ना कहना, उनको तो जबरदस्ती लाया गया। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का प्यार। और जब ये आए ना तो हुजूर ने फरमाया अब आए हो तो फिदिया भी दो। तो इन्होंने भी अज़राए मोहब्बत कहा कि कहाँ से दूँ? तो हुजूर ने भी अज़राए मोहब्बत फरमाया कि वो जो आती दफ़ा मेरी चची को पैसे दे के आए थे कि आ गया तो इस्तेमाल कर लूँगा, वरना तुम ये काम कर लेना। तो हज़रत अब्बास तो सुन के कांपने लगे, कहने लगे वो तो मुझे और मेरी बीवी के अलावा किसी को पता ही नहीं। ये सुनकर हज़रत अब्बास पर राशा हुआ तारी कि पैगंबर तो रखता है दिलों की भी खबरदारी। ख्याल आया मुसलमान नेक को बद पहचान जाते हैं, मोहम्मद आदमी के दिल की बातें जान जाते हैं सल्लल्लाहु ताला अलैहि व बारक वसल्लम। तो हज़रत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु इस खूबसूरती के साथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वाबस्ता। ज़माना जाहिलियत में भी कुछ लोग बड़ी इज्जत की निगाह से देखे जाते थे, कुछ लोग उस दौर में भी लिखना पढ़ना जानते थे, उनमें हज़रत अब्बास का शुमार होता था, बड़ी इज्जत की निगाह से देखे जाते। और फिर अल्लाह ताला ने उन्हें एजाज़ अता किया। बड़े खुशकिस्मत लोग होते हैं जिनके ज़िम्मे मस्जिद लगती है, बड़े खुशकिस्मत, बड़े खुश नसीब वो लोग होते हैं जिनकी ड्यूटी लगती है रब के घर में झाड़ू देने की, वो अपने नसीबों पर रश्क करें, जिनकी जिम्मेदारी लगती है, जिनके हाथ में कुंजी होती है, वो कभी दरवाज़ा खोलते हैं अल्लाह के घर का, कभी बंद करते हैं, कभी ये सादतें मेहनत से नहीं मिलती, खुदा के फजल से मिलती हैं।
انہیں بھی عاجزی کرنی چاہیے اور ہمیں بھی ان لوگوں کو رشک کی نظر سے دیکھنا چاہیے، رشک کی نظر سے جو یہ والی خدمات سر انجام دیتے ہیں۔ بڑی پرانی بات ہے، ہم ایک جگہ پہ بیٹھے ہوئے تھے، طلباء، ہمارے استاد بھی تھے، تو ایک صاحب آگے کہنے لگے تسی مسیح توڑو؟ تمہارے استاد سے فرمانے لگے الحمدللہ، الحمدللہ، فرمانے لگے اللہ کے فضل سے، اس کے کرم سے۔ اس کے ساتھ یہ بھی شامل کر لیں، این سعادت بزور بازو نیست، یہ سعادتیں کہ بازو کی طاقت سے ملتی ہیں، یہ تو تب ملتی ہیں جب خدا فضل فرماتا ہے۔ حضرت عباس کو یہ اعزاز ملا کہ ان کے والد جناب حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کعبے کی دیکھ بھال کرتے، آب زمزم کا بندوبست کرتے، زائرین کو آسانیاں دیتے۔ ان کے بعد یہ خدمت حضرت عباس کے حصے میں آئی۔ حضرت عباس ڈیوٹی کرتے، روب بڑا تھا، قد بڑا تھا، کبھی بولتے تھے نا رات کو پہاڑی پہ چڑھ کے تو 8 میل تک آواز سنائی دیتی تھی۔ یہ جو ایڈمنسٹریٹر ہوتا ہے نا، اسے بعضوں کا سخت فیصلے بھی کرنے پڑتے ہیں۔ اس نے کسی چیز کا انتظام کرنا ہوتا ہے نا، اس نے سخت فیصلے بھی، یعنی ڈاکٹر کے پاس لوگ علاج کرانے جاتے ہیں پر کبھی کبھی اسے آپریشن بھی کرنا پڑتا ہے، کبھی کبھی وہ مناسب سمجھتا ہے تو کوئی انگلی کاٹ بھی دیتا ہے۔ اب یہ اس کا ظلم نہیں ہے، یہ باقی ساری ذمہ داری ہے اس کی، اس نے انصاف کیا، جڑی بوٹی کاٹے تو اصل فصل کا بھلا ہوتا ہے۔ بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ اس لیے جو ایڈمنسٹریٹر ہوتا ہے نا بندوبست، اس سے لوگوں کو شکوے بھی ہوتے ہیں، دیکھو جی فلانے سے کو چھٹی دے دی، فلانے سے معذرت، یہ شکوے بھی ہوتے ہیں، لیکن چونکہ وہ ایڈمنسٹریٹر ہے اس نے نہ چاہتے ہوئے بھی کچھ سخت فیصلے کرنے ہوتے ہیں۔ حضرت عباس کا روب تھا، کسی کی طاقت نہیں تھی حرم شریف میں کوئی بات بھی کر سکے، نہ کوئی غیبت کر سکتا تھا، نہ کوئی غلط جملہ نکالتا تھا۔ یہ حضرت عباس کا روب تھا، فرماتے تھے یہ رب کا گھر ہے، اس کا ادب کرنا پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں اعزاز دیا، شان دی۔ نبی پاک صاحب الالاق سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے محبت فرماتے۔ ایک دن حضور نے فرمایا، امام سیوطی نے بھی اس کو لکھا ہے اور امام طبرانی نے بھی، ایک دن حضور نے فرمایا چچا کل گھر رہنا، میں آپ کے گھر آؤں گا۔ اور یار سارا زمانہ منت کرے کہ لنگ کئی مہینے تے برس گئے تے تیری دید نو تیدے ترس گئے، لوگ منت کرے، اور یہاں حضور خود فرمایا چچا میں آؤں گا کل تمہارے گھر۔ نلخ بازار محبت کا انوکھا ہی ہو گیا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا چچا کل گھر رہنا، میں آؤں گا۔ چاشت کی نماز کے بعد محبوب ان کے گھر گئے، اتنا پیار ہے چچا سے، اتنی محبت ہے نبی پاک کو، اپنے اس قریبی سے تشریف لے گئے اور پھر ان کو سارے خاندان سے کہا ایک جگہ اکٹھے ہو جاؤ۔ جب وہ اکٹھے ہو گئے تو اپنی مقدس چادر اوپر ڈال دی سب کے، اور پھر ہاتھ اٹھا کے کہا اللہ یہ میرے چچا ہیں، میرے والد کی جگہ ہے، یا اللہ یہ میرا خاندان ہے، مالک جس طرح میں نے انہیں اپنی چادر میں چھپا لیا ہے تو بھی رحمت میں چھپا لینا اور دوزخ سے ہمیشہ کے لیے دور فرما دینا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پیار کیا۔ میرا یہ تجربہ ہے، بھتیجے بڑے پیارے لگتے ہیں اور بھتیجوں کو بھی چچا پیارا، لیکن وہ چونکہ برابر کا شریک ہوتا ہے نا ابا جائیداد میں چچا کے ساتھ، تو پھر تھوڑی بہت ہی ہلکی ہلکی رنجشیں بھی۔ میں اکثر کہتا ہوں کہ بندہ اپنے بچوں کے سامنے بھائی کی غلطیاں بیان کر لیتا ہے نا، پہلے جو کبھی غصہ آتا ہے پھر وہ ساری باتیں کر بیٹھتا ہے، لیکن اندر سے نا وہ بھتیجے برے لگتے نہیں، وہ اپنے بچوں سے ڈرتے ڈرتے باتیں کرتا ہے۔ میں ویسے بچے کہہ رہا ہوں، آپ نے کچھ اور بھی سمجھنا ہوا تو سمجھ لیجئے گا، میں ویسے بچے کہہ رہا ہوں کہ وہ ڈرتا ڈرتا باتیں بھائیوں کی کرتا ہے، لیکن بہرحال وہ پیارے ہوتے ہیں۔ میں نے دیکھا ہے ہمارے والد صاحب کبھی چچاؤں کو ضرورت پڑ گئی کوئی ضرورت، تو اب وہ بات والا کس طرح کرتے، وہ میں کھنا ہو پھر 2 لاکھ مانگ لیا ہے، میں نہیں انہیں دے سکتا، انہیں نہیں میری مل پہ لاکھ کو دیاں گا پتر کنے کوئی دا پیچھے، تو میں ان کا چہرہ دیکھ کے کہتا تھا، میں کہا ابا جی دل تو 2.5 دے انتے کرتا ہے، لیکن وہ ہمیں مطمئن کر رہے ہیں نا، آپ ہمیں راضی کر رہے ہیں، تو دل تو کرتا ہے کہ انہیں 2 مانگے تو میں انہوں 2.5 دیا۔ پیارے ہوتے ہیں نا بھائی، کیا کیا جائے، ان جیسا رشتہ کوئی نہیں۔ لیکن وہ بندہ باتیں کر بیٹھتا ہے تو تھوڑا بہت پھر وہ نا اپنے بچوں کو مطمئن کرنے کے لیے، وہ بھی میں نے بھائی دیکھے ہیں جو دروازوں پہ کھڑے ہو کے بھائیوں کو دیکھتے ہیں، الماریوں سے دیکھتے ہیں، ایسے قد اونچا ہوتا ہے میرا بھائی فلانی جگہ کامیاب ہو گیا، یہ ہوتا ہے، کیا کیا جائے۔ تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضور سے پیار اور نبی کریم کا اپنے چچا سے پیار، یہ کوئی انفرادی سا رنگ ہے، انفرادی سا۔ اور پھر چچی کا پیار، ایک دفعہ حضرت ام فضل نے نا لاٹھ لے کے ڈنڈا لے کے مارا ابو لہب کو، اس نے کوئی بات ایسی کر دی تھی تو چچی نے مارا، یعنی چچی کا حضور سے بڑا پیار۔ میں کبھی کہتا ہوں کہ آپ کو یہ ساری باتیں مجھے اور آپ کو پتہ چل جائے نا، صرف پتہ ہی چل جائے، ان سے اتنی روشنی ملے گی کہ ہمارے گھروں تک نور آئے گا، ہماری گھریلو زندگیاں سکون میں آ جائیں گی اگر ان لوگوں کے حالات ہم تک آ جائیں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اتنی محبت کرتے۔ 3 چیزیں بڑی زیادہ تھیں حضرت عباس کے اندر، خود حضور نے بیان فرمایا کہ تو عباس سخی بڑے، اور یہ یاد رکھیے گا بخاری میں پورا باب ہے کہ بندہ جیب کا سخی نہیں ہوتا، سخی بندہ دل کا ہوتا ہے۔ حضرت عباس سخی بڑے تھے، صلہ رحمی کرنے والے بڑے تھے، رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرنے کی کوشش کرتے تھے، بہترین۔ تیسری بات یہ تھی کہ غلام آزاد کراتے تھے،
اس کا اگر آج آپ اپنی زبان میں ترجمہ کریں تو جو لوگ مقروض نہیں ہو جاتے. جب تک بندے کی جیب میں پیسے ہوتے ہیں تو رشتہ دار بھی پہنچتے ہیں, دوست بھی پہنچتے ہیں, لنگر بھی چلتے ہیں, چندوں والے بھی پہنچتے ہیں. مسجد بنانی ہے, مدرسہ بنانا ہے, قبرستان کا مسئلہ ہے, گلی بنانی, سارے پہنچتے ہیں. اور اگر قرضہ چڑھ جائے تو پھر ادھر ادھر بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں, کہتے ہیں اس نے دھوکے کیے, اس نے فراڈ کیے, اس نے فلان کیے. او خدا کے بندو, قرضہ تو چڑھ ہی جاتا ہے. اور اگر قرضہ ولیوں پہ رہا, صحابہ پہ رہا, انبیاء پہ رہا, یہ کوئی اس طرح کا مسئلہ ہے کہ آپ جس بندے کو جس اینگل سے بھی دیکھیں. اس پر میں رات دوستوں سے کہہ رہا تھا کہ ایک بندہ مصیبت میں اور دوسرا اسے دیکھ کے خوشی کا اظہار کر رہا ہے. معاذ اللہ, ایک بندہ مشکل میں ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کو مصیبت میں دیکھ کے خوشی کا اظہار نہ کرنا, ورنہ اس پہ اللہ رحمت کر دے گا اور تمہیں اس میں مبتلا کر دے گا. ہم تو الٹا کہانیاں بناتے ہیں, تنقید کرتے ہیں, بندہ الجھ جائے تو طنز کرتے ہیں. باغاں اندر ہریل توتا تے نمیاں نمیاں روے, تے آکھے باغاں والے پتھر نہ مارو متے کوئی پردیسی ہوئے. پہلے ایک آدمی تکلیف میں ہے, او تاڑی مار اڑانا باہو اسی تے گئی اڈن آ رہے, پہلے دکھ میں ہے اور تو اور تکلیف دے رہا ہے. اس لیے عزیزو, یہ جو انداز ہے یہ ٹھیک نہیں ہے. حضرت عباس کا طریقہ کیا ہے؟ یہ جو ہوتے تھے نا غلام, ان کی گردنیں, پیسے لے لیتے تھے ان کے مالک تو گردنیں. چلے آج بھی اگر آپ نے ترجمہ کرنا ہو تو لوگ ایڈوانس لے کے نہیں بیچارے پھنس جاتے, جان چھوٹتی ہے پھر اس ملازم کی. تھوڑے تھوڑے قرضوں میں لوگوں کو قیدی نہیں بنا لیا جاتا. حضرت عباس کا شوق تھا غلاموں کو خرید کے آزاد کرنا. کہتے تھے اللہ کے بندے آزادی سے زندگی گزارے تو میرا دل ٹھنڈا ہوتا ہے. غلام آزاد کرنا, او بھائی مقروض کو تو زکوٰۃ بھی لگتی ہے. ہمارے یہاں جب لوگ مقروض ہو جاتے ہیں تو معاذ اللہ خودکشیاں کرتے ہیں. کیوں کہ ہم آگے بڑھ کے ان کا ہاتھ نہیں تھامتے, ان کی مدد نہیں کرتے. حضرت عباس نے تو وصال سے کچھ دن پہلے اپنے شہزادے سے فرمایا یہ میں نے 70 لوگوں کی لسٹ بنائی ہے, یہ غلام ہے پتر, ان کو خرید کے آزاد کرنا ہے. 70 لوگ آزاد کیے انہوں نے. لوگوں کی گردنیں چھڑانے کے لیے کردار ادا کریں. اگر کوئی بیچارہ کہیں الجھ گیا تو بازو تھام کے باہر نکالیں, یہ خیر والا کام ہے, اسے کریں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خوبصورت مسجد مبارکہ نا, مسجد نبوی شریف, اس کے بالکل ساتھ پہلے تو حضرت عباس نے کئی دفعہ کہا یا رسول اللہ میں بھی آ جاؤں مدینے, فرمایا آپ وہاں ٹھہریے. اور حضور فرمانے لگے میں نبیوں میں آخری ہوں اور لگتا ہے آپ ہجرت کرنے والوں میں آخری ہوں گے مدینہ کی طرف آنے میں. خود حضور نے جب اجازت دی تو تشریف لائے, مسجد نبوی کے ساتھ مکان بنایا. حضرت عمر فاروق کا دور خلافت تھا. یہ آپ کو کتب حدیث میں ہر جگہ حدیث ملے گی اور مسند امام احمد بن حنبل میں ملے گی. آپ گزر رہے تھے حضرت عمر فاروق, تو حضرت عباس کا گھر قریب تھا, تو جمعے والا دن, بعض کتابوں میں آتا ہے جمعے کا دن تھا, حضرت عمر آ رہے تھے اور انہوں نے نا اوپر کوئی مرغا بھی ذبح کیا ہوا تھا اور پانی بھی چل رہا تھا, تو پرنالہ گلی میں تھا, وہ پانی حضرت عمر پہ گرا. آپ نے محسوس کیا کہ تو باقی نمازیوں کو بھی تکلیف دیتا ہوگا, بھائی مسجد کے دروازے پر پرنالہ ہو تو کوئی برداشت کرتا ہے؟ حضرت عمر نے کہا اکھیڑ دو پرنالہ, اکھیڑ دیا. سیدنا فاروق اعظم نے نماز پڑھائی. نماز کے بعد حضرت عباس آئے رضی اللہ تعالیٰ, کہنے لگے پرنالہ آپ نے اکھیڑا ہے. جناب عمر نے وجہ بیان کی, فرمایا وہ چھینٹے پڑتے تھے, نمازیوں کو تکلیف ہوتی تھی, معقول وجہ, اکھیڑ دیا. حضرت عباس کہنے لگے بالکل ٹھیک ہے, میں آپ پر کوئی جبر نہیں کرتا, کوئی میں جواب میں کوئی بات نہیں کرتا, ایک بار صرف کہتا ہوں وہ سن لیں گے. حضرت عمر نے کہا کہیے. تو حضرت عباس کہنے لگے جب میں یہ مکان بنا رہا تھا تو حضور تشریف لائے تھے اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نا میرے کندھوں پہ خود سوار ہو کے اپنے دست مبارک سے یہ پرنالہ لگایا تھا. کپڑوں پہ چیٹے پڑے ہیں نا, وجہ تو موجود ہے نا. اب حضرت عمر نے اس پر کیا تبصرہ کیا, تھوڑا سائڈ پہ کر لیں, چلے اگر حضور نے لگایا تھا تو اس کو دوسرے کونے پہ لگا لیں, کوئی تبصرہ نہیں. تم کہتے ہو کبھی تعمیر کے نام پر, کبھی فلاں چیز کے نام پر, کبھی فلاں چیز کے نام پر. حضرت عباس نے کہا عمر نبی پاک نے لگایا تھا. اتنے لفظ ہیں, ختم ہو گئی ساری وجوہات. حضرت عمر تو اتنا روئے کہ بیٹھ گئے, آنسو نکل آئے آنکھوں سے. کہنے لگے عباس میرے ساتھ چلیے, اسی جگہ جاتے ہیں جہاں سے پرنالہ کھیڑا ہے. آپ اس طرح کریں, اب آپ میرے کندھوں پہ چڑھیں اور اس کو دوبارہ لگائیں. جس چیز کو رسول کریم نے جہاں لگایا تھا اس کو ہٹانا, ہم نے نہ کبھی قطرے پہ غور کیا اور نہ دریا دیکھا, بس جہاں تیری جھلک دیکھی وہیں ڈوب گئے. میرے دوستو یہ تو انداز ہمیں صحابہ نے دیا ہے, اور ہمیں تم جو سبق پڑھاتے ہو وہ جانے کہاں سے آیا ہے, تم ہمیں کدھر لے جانا چاہتے ہو. میں کئی دفعہ کہتا ہوں یا ہمیں سمجھا دو, نہیں تو پھر ہم سے سمجھ لو, آ جاؤ ہم سے سمجھ لو. یہ ساری چیزیں جو چمکتی دمکتی ہیں کتب حدیث میں, ان کا کیا کیا جائے. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جس نے آپ کو تکلیف دی عباس اس نے مجھے تکلیف دی, جس نے آپ سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی. فرمایا آپ میرے لیے والد کی طرح ہیں, جگہ ہے. حضرت عباس حضور کے چچا, سب لوگ احترام کرتے حضرت عباس. وہ آتے تو صحابہ اٹھ کے کھڑے ہو جاتے, حضرت عباس سے مشورہ لیا جاتا, ان کی رائے پہ عمل کیا جاتا, حتیٰ کہ حضرت صدیق اکبر
अफदलुल बशर बादल अंबिया बित्तहकीक। हजरत अब्बास जितनी मरतबा आते सैयदना सिद्दीक अकबर उतनी मरतबा उठ के खड़े हो जाते, उन्हें अपनी जगह पे बिठाते। सैयदना उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु, सैयदना फारूक आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु का तरीका ये था कि सवारी पे जा रहे हैं, घोड़े पे जा रहे हैं, ऊंट पे जा रहे हैं, सामने से हजरत अब्बास आ गए। और मियाँ इज्जत वाला ही किसी को इज्जत देता है, कदर वाला ही किसी की कदर पहचानता है। ये दोनों सवारी पे जा रहे हैं, सामने से हजरत अब्बास आ गए, दोनों सवारी से उतर जाते, उतर के खड़े हो जाते। सैयदना अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु गुजरते तो फिर दोबारा सवारियों पे बैठते। अदब सीख लो इन लोगों से, एहतराम सीख लो इन लोगों से, निस्बतों का कदर सीख लो इन लोगों से। और संगियों मोहसिनों के अजीजों का एहतराम सीख लो। हमें मियाँ साहब ने भी कहा था, असला नाल जनेकी करिए तो नस्ला ताक नहीं भूल दे। अपने मशाइख की औलादों तक, उस्तादों की औलादों तक का एहतराम हमें बुजुर्गों ने बतलाया। क्यों? इसलिए कि ये सबक हमें वहां से मिला है, वहां से मिला है, निस्बतों का एहतराम वहां से मिला है। मेरे अजीज, हजरत अली पता क्या करते हजरत अब्बास के साथ? उनके हाथ चूमते और कहते चाचा मुझसे राजी रहना, राजी रहना। तो हजरत अब्बास को बड़ा प्यार था, वो माथा चूम लेते मौला अली शेर खुदा। सही बुखारी में हदीस है। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु का दौर मुबारक, मदीना शरीफ में बारिश नहीं होती, लोग परेशान हैं। सब लोगों को लेकर हजरत उमर बाहर निकले, आओ दुआ मांगे बारिश के लिए। सब सहाबा मौजूद थे, बीच में हुजूर के चचा हजरत अब्बास भी थे। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने बाजू थाम के जनाब अब्बास को आगे किया और दुआ के लिए हाथ उठाए, कहा अल्लाह हम तेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम का वसीला तेरी बारगाह में लाया करते थे, अर्ज करते थे तू रहमत करता था, आज तेरे नबी के चचा को लेके आए हैं, तेरे महबूब के चचा को लेके आए। बुखारी है, या अल्लाह तेरे महबूब के चचा को लाए, मेहरबानी फरमा। हजरत उमर ने दुआ की हजरत अब्बास के वसीले से, चले ना ईमान दो कदम भी अगर तेरा हम सफर न ठहरे, और तेरा वसीला दिया ना जाए तो जिंदगी मोतबर न ठहरे। लबों पे इय्याक नस्ताई है, पर इस हकीकत पे भी यकीन है, अगर तेरे वास्ते से मांगू कोई दुआ बेअसर न ठहरे। और एक जगह पे दरवेश ने कहा था, वैसियों में बैठ जा, बिलालियों में बैठ जा, सफ़ें तो सब बिछी हैं, इश्क वालियों में बैठ जा। दुरूद पढ़, नमाज पढ़, इबादतों के राज पढ़। दुरूद पढ़, नमाज पढ़, इबादतों के राज पढ़। जुनैदियों में बैठ जा, गजालियों में बैठ जा। अब शारहीन हदीस इस हदीस के तहत लिखते हैं, कहते हैं फिर हजरत अब्बास ने भी दुआ फरमाई और बारिश इतनी हुई कि फिर गलियों में चला नहीं जाता था। वसीला किसको बनाया? हजरत अब्बास को। यहाँ बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं वसीले के नाम। और मैंने कहा मियाँ आपको क्यों इतनी परेशानी है, जब कुरान में अल्लाह कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीला, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो और उसके रास्ते में वसीला तलाश करो। तो अगर मालिक करीम का हुक्म रब्बी आ जाता है, तुम क्यों इतने ज्यादा हर बात में परेशान हो जाते हो? क्यों इस कदर ज्यादा उम्मत को तकसीम करते हो? क्यों ऐसी बातें करते हो जिसमें इंतशार पैदा हो? ये तो किताब व सुन्नत है, ये तो वाज़े आयात और अहादीस है। जो कौमें जिंदा रहना चाहती हैं वो एक सूरत में जिंदा रह सकती हैं कि अपने मोहसिनों को ना भूलें। अल्लाह उनके मज़ार पर भी अपनी रहमतों का नज़ूल फरमाए। आखिर दावा या अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।